जनाब सदर आबिद हसन मंटो साहब, डॉक्टर सलीम अख्तर साहब, ख्वाजा ज़करिया साहब, सबसे पहले तो उन तमाम दोस्तों को खराज तहसीन जिन्होंने हमारे अहद के मुमताज़ शायर कतीर शिफाई के हवाले से इस खूबसूरत तकरीब का एहतमाम किया, उनकी यादों के चिराग रोशन किए। आज की तकरीब इस बात का सबूत है, इस अज़्म का इजहार है कि हम अपने रफ्तगां को याद रखना चाहते हैं, दिलों को दर्द से आबाद रखना चाहते हैं। बहुत मुश्किल ज़मानों में भी हम अहले मोहब्बत वफा पेश की बुनियाद रखना चाहते हैं। और आज की तकरीब ये साबित कर रही है कि कतीर शिफाई ने जो कहा था वो दुरुस्त साबित हो गया कि हम ना होंगे हमें याद करेगी। कतीर शिफाई एक सच्चे तख्लीक़कार थे, एक सच्चे शायर थे। शायरी उनकी शख्सियत और फितरत का जुज़ थी और फितरत अपना इजहार करती है। फितरत का तकाज़ा है कि फितरत का हो इजहार, फितरत का तकाज़ा है कि फितरत का हो इजहार। खुशबू है तो लहराए, जो बादल है तो बरसे। कतीर शिफाई एक अरसे तक गुलशन शेर व अदब पर खुशबू की तरह लहराते और बादल की तरह बरसते रहे। बकौल अहमद नदीम कासमी वो हुस्न व इश्क के शायर थे। उनके अल्फाज बोलते थे, उनकी तशबीहें गुनगुनाती थी। उनकी शायरी में रंगीनी बयान भी है, रंगीनी ख्याल भी है, फ़न का कमाल भी है। जैसा कि आदर साहब फरमा रहे थे कि उनकी शायरी में तरन्नुम भी है, तफज़्ज़ुल भी है। और उन्होंने फ़िल्मी शायरी को, फ़िल्मी निगमा निगारी को एक वक़ार दिया, एक एतबार दिया। कतीर साहब बहुत खुशकिस्मत, खुशबख्श शायर थे। किसी शायर का एक मिसरा जो है वो मशहूर हो जाए, बाद शायर एक एक मिसरे की बुनियाद पे ज़िंदा हैं, जैसा कि जहांदार शाह इस मिसरे की बुनियाद पे ज़िंदा है कि पहुँची वहीं पे खाक जहाँ का खबीर था। और मोहसिन भोपाली का ये शेर भी ज़रबुल मिसल बन गया है। ने रंगिए सियासत दौरा तो देखिए, मंजिल उन्हें मिली जो शरीक के सफ़र ना थे। लेकिन कतीर शिफाई ने बहुत से ऐसे अशार कहे जो ज़रबुल मिसल बन गए हैं। ना कोई ख्वाब हमारे हैं, ना ताबीरें हैं, हम तो पानी में बनाई हुई तस्वीरें हैं। जिनको पीने का सलीका था वो प्यासे हैं कतीर, जितने कम ज़र्फ़ थे दौर में मैं ख्वार बने। एक शेर का और हवाला दे देता हूँ। जब तसव्वुर मेरा चुपके से तुझे छू आए, अपनी हर सांस से मुझको तेरी खुशबू आए। कतीर शिफाई साहब ने एक बार मुझे ज़मीर जाफ़री साहब का एक ख़त दिखाया था, जिसमें ज़मीर जाफ़री साहब ने ये लिखा था कि पिछले दिनों में जुमे की नमाज के लिए मस्जिद में गया तो मुझे बहुत खुशगवार हैरत हुई जब ख़तीब साहब ने अपने ख़िताब के दौरान तुम्हारे अशार कोट किए, तुम्हारे अशार पढ़े, और ये बात बड़ी खुश आइंद है कि अब तुम्हारी शायरी मुशायरों और निगार खानों से निकल कर मस्जिद के मेंबरों तक, मस्जिदों तक पहुंच गई है, मस्जिद के मेंबरों तक पहुंच गई है। कतीर शिफाई साहब ने नात के भी बड़े लाजवाब और ख़ूबसूरत अशार कहे। सिर्फ एक शेर का हवाला दे रहा हूँ मैं। ताल्लुक़ है मेरा अहले नज़र के उस कबीले से, ताल्लुक़ है मेरा अहले नज़र के उस कबीले से, खुदा को जिसने पहचाना मोहम्मद के वसीले से, खुदा को जिसने पहचाना मोहम्मद के वसीले। कतीर साहब बड़ी दिलनवाज शख्सियत थे। शेख सादी ने एक जगह लिखा है कि अंदाज़े सुखन उससे लो जो दिल नवाज हो, और दिल उसको दो जो सुखन नवाज हो। कतीर शिफाई साहब सुखन साज भी थे, सुखन नवाज भी थे, दिल नवाज भी थे, मेहमान नवाज भी थे, दोस्त नवाज भी थे, वो सरापा नवाज थे। कतीर साहब ने हमेशा इतना खुलूस था कि मुझे आज़र साहब अपने बहुत प्यारे दोस्त गुलाम मोहम्मद कासिर का शेर याद आ रहा है उनके खुलूस पर। और वो अपने ख़ानदान के बच्चों में भी, बच्चों से भी प्यार करते थे और बच्चों के बच्चों से भी प्यार करते थे। गुलाम मोहम्मद कासिर ने कहा था कि मैंने पूछा था कि इखलास किसे कहते हैं,
میں نے پوچھا تھا کہ اخلاص کسے کہتے ہیں، ایک بچہ تیری تصویر اٹھا لایا تھا۔ تو قطعی صفائی صاحب ساری عمر دوستی، وزیداری اور رشتہ داری کے تقاضوں کو نبھاتے رہے۔ جب وہ بیمار تھے، عید کا موقع تھا، تو ان کی بھابھی کا ہری پور ہزارہ میں انتقال ہو گیا۔ میں ملنے گیا، میں نے کہا نوید کہاں ہے؟ کہنے کہ نوید کو آج صبح ہی میں نے وہاں بھیجا ہے ہری پور ہزارہ، میری بھابھی کا انتقال ہو گیا۔ حالانکہ اس کی یہاں ضرورت تھی، لیکن میں نے یہ ضروری سمجھا کہ وہ وہاں جائے اور ان کے بچوں سے تعزیت کرے، ان کے غم میں شریک ہو۔ قطعی شفائی شعر کی مجسم تصویر تھے کہ کسی سے ہاتھ، کسی سے نظر ملاتے ہوئے، کسی سے ہاتھ، کسی سے نظر ملاتے ہوئے، میں جی رہا ہوں وزیداریاں نبھاتے ہوئے۔ انہوں نے تمام عمر وزیداریاں نبھائی۔ آخر میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ ایک عظیم فنکار اپنے کفن میں نہیں، اپنے فن میں زندہ رہتا ہے۔ قطعی شفائی صاحب بھی اپنے مصروں میں، اپنے نغموں میں، وہ اپنے بچوں کی صورت میں زندہ رہتے ہیں۔ میرا جو تعلق تھا ان سے، وہ ہو سکتا ہے، مگر اس کو کبھی سارے بھائیوں کو کبھی جیلسی نہیں ہوئی۔ وہ ان دا ریئل سینس وہ مجھے اپنا بیٹا ہی سمجھتے تھے، اور جو آدمی 18 گھنٹے ان کے گھر میں رہتا ہو تو ظاہر ہے اس کے پاس اتنی یادیں اور باتیں ہوں گی کہ کتاب لکھی جا سکتی ہے، وہ مجھ پہ فرض بھی ہے۔ اور سب دوستوں کے ساتھ ان کا ایسا ہی سلوک تھا کہ سب کے پاس کہنے کے لیے بہت کچھ اور بے شمار ہے، اور ان کی زندگی کے پہلو بھی اتنے ہی تھے۔ پہلی بات تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے بڑی خوشی ہے، جب شباب صاحب فوت ہوئے تو میں نے ظفر شباب سے کہا کہ تمہارے باپ کی کمائی آج ختم ہو گئی، اگلی برسی پہ تمہیں اپنی کمائی لانی ہوگی، اور ایسا ہی ہوا۔ پھر جو برسیاں آئیں ان میں وہ کمائی ختم ہوتی چلی گئی۔ مجھے خوشی ہے کہ نوید کتیل کی آج کی محفل میں دیکھ کر کہ یہ اپنے باپ کی کمائی کے ساتھ ساتھ اپنی کمائی کو شامل کر رہا ہے اور مجمع بڑھتا چلا جا رہا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ ایک دن کوئی بھی یہ نہیں سمجھے گا کہ کتیل صاحب ہم میں نہیں ہیں۔ دوسری بات یہ ہے، اب ذرا ایک لائٹ بات آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ وادیاں، یہ پربتوں کی شہزادیوں کا ذکر ہوا۔ اصل میں سلیم اختر صاحب جانتے ہیں میں ملتان میں تھا، تو مجھے ایمرسن کالج سے اس بنیاد پہ ریسٹیکیٹ کر دیا گیا تھا کہ میں ترقی پسند شعراء کی غزلیں اور نظمیں سناتا تھا۔ تو میں بھاگ کر فیض صاحب کے پاس آ گیا۔ اس وقت لیل و نہار کا پہلا شمارہ ابھی نہیں نکلا تھا، سبت حسن ایڈیٹر تھے۔ انہوں نے کہا میں نے تو رکھ لیا سٹاف، تو میں نے کہا آپ کی وجہ سے نکالا گیا ہوں، کیا میں دیوان سنگھ مفتوں کی جگہ کی طرح جا کے تنور پہ نوکری کروں؟ انہوں نے مجھے نوکری دے دی وہاں پروف ریڈر کی۔ اور اس کے بعد کتیل صاحب ایک مشاعرے میں ملتان گئے، تو میرا وہ ہوم ٹاؤن تھا آفٹر پارٹیشن۔ بس میں ان کے ساتھ چمٹ گیا، اور اس وقت سے ایسا چمٹا کہ پھر باقی چیزیں نوید بھی جانتے ہیں اور ان کی بہو بھی جانتی کہ ہمارے کیا شب و روز ہے۔ تو وہ جو میرے سامنے شریف نیر کے گھر میں جب کتیل صاحب نے یہ سنایا، کیونکہ میں تو شاگرد تھا نا، ساتھ ساتھ چپکا رہتا تھا، یہ وادیاں، یہ پربتوں کی شاہزادیاں پوچھتی ہیں کب بنے گی تو دلہن، میں کہوں جب آئیں گے میرے سجن، میرے سجن چلا دیا۔ یہ تو بڑا لمبا ہے۔ تو جو فقرہ شریف نیر صاحب نے کہا تھا، چونکہ بے تکلفی تھی، اس کو میں یہاں نہیں دہراتا۔ تو مجھے یہ یاد ہے کہ سوات میں شوٹنگ کے لیے گئے، تو اتفاق سے میں بھی اپنے یونٹ کے ساتھ تھا، تو وہاں اے ایم صاحب سے ملاقات ہوئی، میرے دوست تھے، پھر بعد میں میرے بھی انہوں نے گانے بنائے۔ تو وہ کہتے یار ہے دیکھو تیرے استاد نے کی لکھا ہے، وہ مصرع مقدہ ہی نہیں، یہ وادیاں، یہ پربتوں کی شاہزادیاں پوچھتی ہیں کب بنے گی تو دلہن، میں کہوں جب آئیں گے میرے سجن، میرے سجن چلا دیا۔ بیٹ کے نا میں کہ گنو نا مصرع اینا جائے، کہنا کہنا جا، میں کہا یہ وادیاں۔ تو میں کہا چلو، وہ تو کھڑے، تو وہاں کھڑے ہو کے جب نیچے اس نے نظر ڈالی، تو کیا میوزک ڈائریکٹر تھا، اس نے کہا یہ وادیاں، میں کہا آ جاؤ، باجے سے بیٹھے گانا وانا۔ تو اس طرح کی بہت سی یادیں ہیں، بہت سے معاملات ہیں، ان پہ ایک کتاب لکھی جا سکتی۔
सीधी बात यह है कि मैं आज जो कुछ भी हूँ वो कतील सिपाही की देन है और कतील सिपाही की वजह से मैं हूँ। और मैंने जो कुछ भी किया है और मुझे जो कुछ भी नाम मकाम इज्जत मिली है उस सब का सवाब कतील सिपाही को पहुँचे।